الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يأتل أولي الفضل من الساعة ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم بزرگان من برادران ملت قابل صد احترام میری ماں اور بہنوں ہر قسم کی حمد و ثنا بزرگی برتری بڑائی کبریائی اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کے لیے ان گنت لا تعداد بے شمار درود و سلام سید الاولین والآخرین امام المتقین شفیع المذنبین میرے اور آپ کے ہادی رہنما جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کی ذات اطہر پر ہوں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں، قرآن مجید فرقان حمید میں کھانے پینے اور معاملات احکامات سے زیادہ اللہ رب العالمین کے اسماء الحسنی اور صفات العلیٰ کا تذکرہ ہے، اور جن آیات میں اللہ کے اسماء مبارکہ اور اس کی صفات عالیہ کا تذکرہ ہے وہ دوسری آیات سے قدر و منزلت کے لحاظ سے اور عظمت اور فضیلت کے لحاظ سے وہ زیادہ ہیں۔ دوستو اور بھائیوں، اس کی وجہ، اس کا سبب کیا ہے؟ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین کے اسماء الحسنی اور صفات العلیٰ کا تذکرہ کیوں زیادہ بیان کیا گیا؟
وہ انسان کی بہتری کے لیے، بھلائی کے لیے، اس کے خیر کے لیے، کیونکہ یہ انسان اشرف المخلوقات ہونے کے باوجود اپنی زندگی میں ہر موڑ پر، ایک ایک قدم پر یہ محتاج ہے ایسی ہستی کا، ایسی ذات کا، کو جو اس پر اپنا فضل و کرم کرے، اپنی رحمت کرے اور اس پر متوجہ رہے۔ تو یہ انسان اس کی رحمت کا اور اس کی مغفرت کا، اس کے فضل و کرم کا محتاج ہے، بلکہ یہ تو اتنا کمزور ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے خلق الانسان ضعیفا، یہ انسان تو کمزور ہی پیدا کیا گیا، حتیٰ کہ یہ اپنی سانس لینے کے لیے بھی محتاج ہے۔ دوستو اور بھائیوں، اور اللہ رب العالمین قرآن مجید میں یہ ارشاد فرماتا ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوا بِهَا۔ قرآن مجید فرقان حمید میں جو اللہ رب العالمین کے اسماء و حسنہ بیان کیے گئے ہیں، اے انسان یہ صرف اور صرف تیرے لیے ہیں، فَادْعُوا بِهَا، تو ان ناموں کے ساتھ اپنے رب کو پکارا کر، جب بھی تجھے کوئی ضرورت پڑے، حاجت محسوس ہو، تو اپنی ضرورت کے مطابق، اپنی اس حاجت کی مناسبت سے اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے کسی نام کو منتخب کر کے اس کے لیے، اس کے ساتھ دعا کیا کر۔ یعنی اگر تجھے رحمت کی ضرورت ہے تو اللہ کے رحمان اور رحیم کے نام کے ساتھ پکارا کر، اگر مغفرت اور بخشش کی طلب ہے تو اللہ رب العالمین کی مغفرت اور بخشش کا جو نام مخصوص ہے کہ وہ غفور ہے، وہ غفار ہے، وہ غافر ہے، اس کے ساتھ پکارا کر۔ اگر تو چاہتا ہے کہ تیری ہر فریاد کو سنا جائے اور تیری ہر دعا قبول ہو جائے، تو اللہ کو سمیع مجیب کے ساتھ پکارا کر۔ دوستو اور بھائیوں، اہل سنہ والجماع کا عقیدہ یہ ہے ان اسماء حسنہ کے بارے میں کہ جس طرح اللہ رب العالمین نے قرآن مجید فرقان حمید میں اپنے ناموں کو، اپنے صفات کو بیان کیا، اور کملی والے نے، مدینے والے نے اللہ رب العالمین کے اسماء مبارکہ کو بیان کیا، اہل سنہ والجماع بعین ہی ویسے ہی اللہ کی ان صفات کو، اللہ کے ان اسماء مبارکہ کو ثابت بھی کرتے ہیں، ان پر ایمان بھی لاتے ہیں اور ان کے ساتھ اپنے رب کو پکارتے بھی ہیں، اور اس میں نہ کسی کی تمثیل مشابہت اختیار کرتے ہیں اور نہ ہی کسی بھی صفت کو بے معنی وہ سمجھتے ہیں۔ بے اللہ رب العالمین کی جتنی بھی صفات عالیہ ہیں مخلوق میں، کسی کو بھی اس کا شریک اور ساجی نہیں سمجھتے۔ دوستو اور بھائیوں، یہ اسماء حسنہ میں سے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بلکہ ان اسماء کی وہ صفاتی ناموں کے بارے میں یہ بھی ارشاد فرمایا کہ یہ کتنی اہمیت کے حامل ہیں، ان کی کتنی فضیلت ہے،
میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان للہ 99 اسما، اللہ رب العالمین کے 99 نام ہیں، اسماء مبارکہ ہیں، مئت الا واحدہ یعنی ایک کم 100 نام ہیں میرے اللہ رب العالمین کے، جن کے بارے میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا تھا من احصاها فدخل الجنہ، جس نے ان ناموں کو یاد کر لیا اور ان کے مطابق اپنی زندگی کو استوار کر لیا، اپنی زندگی میں ان صفات کو شامل کر کے اس کے ساتھ اللہ رب العالمین سے دعائیں کرتا رہا، اللہ کو پکارتا رہا، فرمایا داخل الجنہ، یہ اللہ رب العالمین کی جنت میں ضرور داخل ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان ناموں کو، اسماء مبارکہ کو یاد کر کے اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں۔ دوستو اور بھائیوں، ان 99 ناموں میں سے آج کے اس خطبہ میں میں 2 ناموں کی وضاحت اور تشریح آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور وہ ہے الغفور الرحیم۔ الغفور الرحیم، اللہ رب العالمین نے اپنے ان 2 صفاتی ناموں کو قرآن مجید فرقان حمید میں تقریباً 50 سے زائد مرتبہ قرآن مجید میں اس کا تذکرہ کیا ہے، دونوں کا اکٹھے اور علیحدہ علیحدہ کئی بار کیا ہے، یعنی 20 آیات میں ان دونوں ناموں کو جمع کر کے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، اور ان کی حکمت کیا ہے سنیے۔ الغفور کا معنی کہ وہ ہے جو اپنے بندے کے گناہوں پر پردہ ڈالتا ہے، جو اپنے بندے کے گناہوں کو چھپا دیتا ہے، اور پھر جب اللہ کی رحمت آتی ہے اور یہ بندہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے اور اپنے گناہ کی، اپنی اس غلطی کی معافی مانگتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس چھپائے ہوئے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے۔ دوستو، غفور مبالغے کا صیغہ، یعنی اللہ رب العالمین یہ عمل بار بار کرتا ہے، ایک بار نہیں کرتا، بلکہ جب بھی یہ انسان نسیان سے نکلا ہوا، خطا کا پتلا، بھولنے والا، یہ جب بھی بھول کر اپنے رب کی نافرمانی کرتا ہے اور پھر معصیت کا، غلطی کا اور کسی خطا کا ارتکاب کرتا ہے، تو اللہ رب العالمین سب سے پہلے اپنی مغفرت کے ساتھ اس کو ڈھانپ دیتا ہے، چھپا دیتا ہے، پھر اپنے بندے پر یہ رحمت کرتا ہے کہ اس کو توفیق عطا فرما دیتا ہے کہ وہ بندہ اپنے رب کی طرف متوجہ ہو کر اپنے گناہ کی معافی طلب کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف کر دیتا ہے۔ دوستو اور بھائیوں، جب جب یہ بندہ گناہ کرے، اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، اور جہاں پر بھی اللہ نے ان دونوں ناموں کا اکٹھے ذکر کیا ہے، وہیں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان بندوں کی خطاؤں کا ذکر کیا اور اپنی رحمت کا اظہار کرتے ہوئے کیا ارشاد فرمایا ہے، سنیے گا۔ فرمایا وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ، جب بھی یہ انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ، جب بھی یہ کسی برائی کے ارتکاب کرتا ہے یا اپنے ہی نفس پر ظلم کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے، اللہ رب العالمین فرماتا ہے ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفور الرحیم۔
پھر یہ اپنے رب کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اپنے رب کو پکارتا ہے، اے اللہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، اے اللہ مجھ سے یہ خطا سرزد ہو گئی، میں تجھ سے معافی کا طلبگار ہوں، قربان ہو جائیں۔ میرا اللہ رب العالمین کیا فرماتا ہے؟ ثم یجد اللہ، پھر یہ اپنے رب کو کیسا پاتا ہے؟ فرمایا غفور الرحیم، اللہ نے اس کے اس چھپے ہوئے گناہ کو جس کو اس کا کوئی دوست نہیں جانتا تھا، معاشرے والا نہیں جانتا تھا، اس نے غلطی کا ارتکاب کیا تھا، میں نے اس کو اپنی رحمت سے ڈھانپ دیا تھا، چھپا دیا تھا، اب اس کو احساس ہوا اور اس نے مجھ سے معافی طلب کی ہے، غفور الرحیم، تو میں اس کی مغفرت کر رہا ہوں، اپنی رحمت اس پر کر رہا ہوں، قربان ہو جائیں۔ دوستو ذرا غور تو کرو، میرا اللہ کیسا غفور ہے، کیسا رحیم ہے، اس نے آپ کے گناہ کو بھی ڈھانپا اور آپ کی توبہ کے لیے نہ تو مکان مقرر کیا، نہ تو اس نے کوئی جگہ خاص مقرر کر دی، نہ ہی کوئی وقت مقرر کیا۔ اگر اللہ یہ دو شرطیں بھی لگا دیتا کہ میرے بندے میں نے تیری توبہ قبول کرنی ہے اس وقت جب تو میرے گھر بیت اللہ میں آئے گا، وہاں پر آ کر پھر اس ٹائم پر تہجد کے ٹائم آدھی رات کو تو مجھ سے معافی طلب کرے گا، تب میں تیری توبہ کو قبول کروں گا۔ نہیں نہیں، میرا اللہ کہتا ہے جب بھی یہ میرا بندہ گناہ کرتا ہے، کسی مقام پر بھی اس کو احساس ہو گیا اور یہ مجھے پکارتا ہے، اے اللہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دے، تو میرا اللہ کہتا ہے میں اسی وقت اس کو معاف کرتا ہوں۔ بلکہ میرا اللہ تو یہ اعلان کرواتا ہے اپنے نبی کریم رؤوف الرحیم سے، او صبح کو گناہ کرنے والے، یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیح النہار، فرمایا اللہ تعالی اپنے ہاتھوں کو پھلا دیتا ہے رات کے پہر میں، او صبح کو گناہ کرنے والے رات کے کسی پہر میں بھی تو مجھ سے معافی طلب کر، میں تیری مغفرت کر دوں گا۔ اور پھر اسی طرح یبسط یدہ بالنہار لیتوب مسیح اللیل، فرمایا رات کی تنہائیوں میں تو نے گناہ کیا لیکن صبح ہوتے ہی تجھے احساس ہوا مجھ سے غلطی ہو گئی، تو اپنے رب کو پکارتا ہے، تو فرمایا اللہ تیری دعا کو اسی وقت قبول کر کے تیرے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ حدیث میں آیا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان عبدن اصاب ذنبا، ایک بندے سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے، وہ اللہ تعالی سے احساس کرتے ہوئے دعا کرتے ہیں سب تو ذنبا فاغفر لی، اے اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا، مجھے معاف کر دے۔ فرمایا اللہ تعالی آگے سے کیا کہتا ہے، سننا عالم عبدی، میرا بندہ جانتا ہے ان لہ ربا، کہ اس کے ایک رب ہے، فیغفر الذنب، فرمایا کہ وہ اس کے گناہ کو معاف بھی کرتا ہے، ویاخذ به، اور اس کو پکڑ بھی سکتا ہے، لیکن میں پکڑوں گا نہیں، باوجود اس کے ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے، اگر دوران گناہ اگر اللہ تجھے پکڑ لیتا تو آج دنیا میں کوئی صحیح سلامت نظر نہ آتا۔ یہ آنکھوں سے گناہ کرنے والے، یہ اپنی زبان سے غیبت اور چغری اور معصیت کی فضولیات بکواس کرنے والے، یہ اپنے ہاتھوں سے ظلم و ستم کرنے والے، یہ اپنے پاؤں کے ساتھ گناہ کی طرف چل کر جانے والے، اگر میرا اللہ دورانے گناہ ان کو پکڑ لیتا تو کیا ہوتا؟ نہ آج کسی کی آنکھ سلامت ہوتی، نہ آج کسی کی زبان سلامت ہوتی، نہ آج کسی کا ہاتھ سلامت رہتا، نہ آج کسی کا پاؤں سلامت رہتا۔ میرا اللہ کتنا غفور الرحیم ہے، وہ اللہ تو تیری آنکھوں سے خیانت کی ہوئی اس پر پردے بھی ڈالتا ہے، اور تیری زبان سے نکلی ہوئی فضولیات کو بھی معاف کر دیتا ہے۔ فرمایا یہ بندہ
جانتا ہے، میرا اللہ فرماتا ہے میرے بندے نے جانا اور میں اس کو پکڑوں گا نہیں، بلکہ فرمایا غفرت لعبدی، میں نے اپنے بندے کو معاف کر دیا. ثم مکث ما شاء اللہ، میرے آقا فرماتے پھر کچھ عرصہ گزرا، جتنا میرے اللہ نے چاہا تھا اس کا وقت گزر گیا اور پھر اس سے گناہ ہوتا ہے، اصاب ذنبا، پھر اس سے گناہ اور غلطی ہو جاتی ہے. فرمایا پھر وہ کہتا ہے سب تو ذنبا فاغفر لی، اے اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا، میں تجھ سے پھر معافی کا طلبگار ہوں. اللہ پھر کہتا ہے علیم عبدی، میرے بندے کو معلوم ہے ان لہ ربا، اس کا ایک رب ہے کہ جو اس کو معاف بھی کرتا ہے، جو اس کو پکڑ بھی سکتا ہے، لیکن میں پکڑوں گا نہیں. غفرت لعبدی، میں پھر اپنے بندے کو معاف کرتا ہوں. فرمایا ثم مکث ما شاء اللہ، تیسری بار پھر ایسا ہوتا ہے کہ وہ کچھ عرصہ ایسے گزار دیا، پھر انسان ہے، خطا کا پتلا ہے، پھر اس سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے. پھر کہتا ہے سب تو ذنبا، اے اللہ پھر مجھ سے گناہ ہو گیا، فاغفر لی، اے اللہ پھر بھی مجھے معاف کر دینا. اللہ رب العالمین پھر فرماتا ہے علیم عبدی ان لہ ربا، میرا بندہ جانتا ہے کہ میں اس کا رب موجود ہوں اور اس کو معاف کرنے والا بھی ہوں، اس کو پکڑ بھی سکتا ہوں. فرمایا لیکن پھر میں اب بھی اس کو معاف ہی کروں گا، غفرت لعبدی، میں اپنے بندے کو معاف ہی کرتا ہوں. دوستو اور بھائیو قربان ہو جائیں، اللہ رب العالمین تو قرآن مجید فرقان حمید میں اپنے بندوں کو، اپنے نیک بندوں کو نہیں، اپنے ولیاء اولیاء کو نہیں، اپنے دوستوں کو نہیں، بلکہ اس گناہگار بندے کو مخاطب کرتے ہوئے کیا کہتا ہے، میرے بندے ہیں، میرے بندے، اے صاحب قرآن، پیغمبر آخر الزمان، اے میرے آخری نبی، ان کے سامنے یہ اعلان کر دیجئے، یہ ایک گناہ کی بات کرتے ہیں، ایک گناہ کی، میں ایک دو گناہوں کی نہیں بات کرتا، یہ گناہوں کی دلدل میں پھنس جائیں، یہ گناہوں کے انبار لے کر آ جائیں، پھر بھی میں ان کے لیے یہ اعلان کرتا ہوں. کیا اعلان فرماتا ہے؟ فرمایا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہو هو الغفور الرحیم. اے میرے محبوب کریم رؤوف الرحیم، آپ اعلان کر دیجئے، اے میرے بندو یا عبادی، اے میرے بندو، او گناہ کرنے والو، اور ایک دو تین گناہ نہیں، پر میں اسرفو علی انفسہم، حدوں سے تجاوز کرنے والو، حدوں کو توڑ دینے والو، حد سے پار جانے والو، لا تقنطوا من رحمت اللہ، تم اپنے رب کی رحمت سے مایوس نہ ہو جانا. فرمایا ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، جتنے بھی گناہ لے کر آ جاؤ. حدیث قدسی، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام روایت پیش کرتے ہیں، فرمایا قال اللہ تبارک و تعالی، او تمہارا رب تمہیں مخاطب کرتے ہوئے یہ ارشاد فرماتا ہے، یا ابن آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی، اے ابن آدم جب بھی تو مجھے پکارتا ہے، مجھ سے امید لگا کر یقین رکھتے ہوئے کہ میرا رب میری دعا کو سنے گا، تو جب بھی مجھے پکارتا ہے غفرت لکا، میں تجھے معاف کر دیتا ہوں. علامہ کا نفی اللہ اللہ، علامہ کا نفی، جس طرح بھی تو ہے، جس گناہ میں بھی ہے، جیسا بھی گناہ کر رہا ہے، تو چھوٹا گناہ کر رہا ہے، بڑا گناہ کر رہا ہے، اس کائنات کے اندر کوئی ایسا گناہ بڑا نہیں ہے، کوئی عظیم گناہ نہیں ہے
جو میرے رب کی رحمت سے بڑا ہو. میرا رب اپنی رحمت کے بارے میں کہتا ہے رحمتی وسعت کل شیء, اس کائنات کی ہر چیز سے بڑھ کر اگر کوئی ہے تو اللہ کی رحمت ہے. دوستو اور بھائیو, اللہ کی رحمت کے سامنے تمہارے کوئی گناہ بھی جتنا بڑا مرضی گناہ کیوں نہیں ہے, وہ اللہ کی رحمت کے سامنے ایک ذرہ ہے. تم اپنے رب کی طرف آؤ تو صحیح. میرا اللہ کہتا ہے الا ما کان فیک, میں تجھے بخش دیتا ہوں, مغفرت کر دیتا ہوں جیسے بھی حالت میں تو ہے. ولا ابالی, مجھے کوئی پرواہ نہیں. یبن آدم لو بلغت ذنوبک انان السماء, فرمایا او تیرے گناہ اگر آسمان کی بلندیوں کو چھونے لگ جائے, آسمان کے کناروں تک پہنچ جائے, آسمان کی انتہاؤں کو چھونے لگ جائے, فرمایا غفرت لک ولا ابالی, میں تب بھی تیرے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں, مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. یبن آدم لو اتیتنی بقراب الارض خطایا, فرمایا اگر تو زمین اور آسمان کے درمیان جتنا بھی فاصلہ ہے, یہ زمین سے لے کر آسمان تک سارا یہ خلا تیرے ہی گناہوں سے پر ہو جائے, تیرے گناہوں سے پر ہو جائے. لا تشرک بی شیئا, لیکن تو نے میرے ساتھ گناہ نہ کیا ہو, میرے ساتھ شرک نہ کیا ہو, شرک کے ارتکاب تو نے نہ کیا ہو. فرمایا اتیتک بقرابها مغفرہ, فرمایا میں اتنی ہی مغفرت اور بخشش لے کر تیرے پاس آ جاؤں گا. اللہ اکبر, تو آ تو صحیح. بلکہ حدیث میں میرا اللہ فرماتا ہے جو ابھی من اتانی یمشی اتیتہ ہر ولا, فرمایا یہ میرا بندہ تو چل کر آتا ہے, میں اس کی طرف دوڑ کر آتا ہوں. اللہ اللہ, میرا اللہ کیا فرماتا ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ بندہ رات کے پہر اٹھ کر یہ اپنے رب سے دعا کرتا ہے, اللہ مجھے معاف کر دے. یہ ایک دفعہ کہتا اللہم, تو اللہ کیا کہتا ہے لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی. یہ ایک دفعہ پکارتا ہے, میں تین دفعہ اس کو جواب دیتا ہوں, میں میرے بندے میں حاضر ہوں, مانگ کیا مانگتا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں صحیح معنی میں اسماء حسنہ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے ساتھ دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واقع الحمد للہ اللهم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. دوستو اور بھائیو, غفور الرحیم, اس کا معنی اور مفہوم سمجھنے کے لیے سب سے بہترین آیا سورۃ الفرقان کی 70 آیا. میرا اللہ کیا فرماتا ہے, جو بندہ گناہ کر کے میری طرف متوجہ ہو جائے, الا من تاب, وہ توبہ کرے صدقے دل سے, وآمن وعمل عملا صالحا, اور صحیح مومن بندہ بن جائے اور نیک اعمال شروع کر دے, پھر میں اس کے ساتھ کیا کرتا ہوں, سب سے پہلے تو اس کے گناہوں کو میں نے چھپایا تھا نا, میں نے اس کے گناہوں کو چھپا کر معاف کیا تھا, میں کیا کرتا ہوں, فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, میں اس کے گناہوں کو معاف ہی نہیں کرتا, اس کے گناہوں کو نیکییں بنا دیتا ہوں. اس لیے فرمایا وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا, اس آیت کا اختتام بھی انہی دو اسماء مبارکہ پر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے, اس کی طرف رجوع کیجیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ایک بندے نے کسی کو گناہ کرتے ہوئے دیکھ لیا, میرے آقا نے فرمایا کہ اس بندے نے کیا کہا, غصے میں آ کر, بس اوقات آج بھی ہمارے ساتھی کہتے ہیں, تنبیہ ہے ان کے لیے, اس نے کہہ دیا میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں اللہ تجھے معاف نہیں کرے گا. فرمایا یہ دونوں بندے اللہ کے دربار میں حاضر ہو جاتے اور اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے, تم کون ہوتے ہو میری رحمت کے اندر دخل اندازی کرنے والے,
تم نے یہ قسم اٹھا کر کہا تھا میں اس کو معاف نہیں کروں گا، غفرت له، میں نے اس کو معاف کر دیا. اور کیا کیا؟ فرمایا احببت عملک، میں نے تیرے اعمال کو ضائع برباد کر دیا. دوستو بھائیو، اس لیے اللہ کی رحمت سے کسی کو نا امید نہ کیجیے، اور بلکہ آپ بھی نا امید نہ ہوں، اللہ کی طرف رجوع کریں. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، اور اپنی رحمت کے سائے تلے کھڑا کر لے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین اکرام، اسلامک ٹی وی اس چینل کو ابھی تک جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے، برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ہر دن کی اپڈیٹ کے لیے اس کے ساتھ ہی ایک بیل ایک گھنٹی کا نشان آئے گا، اسے آپ ضرور پریس کریں اور اسے دبا کر آپ ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.